सूबे सिस्तान और बलूचिस्तान का खूबसूरत बंदरगाह चाबहार से आप सबको मुखातब हूँ। ये बंदरगाह ईरान के लिए एक बहुत ख़ास अहमियत का हैसियत रखता है, तो आइए इस रिपोर्ट में हमारे साथ रहिए। कुछ और जो सरगर्मियां सिस्तान और बलूचिस्तान के साहली इलाके में अंजाम पाई हैं वो रहबर इनकलाब इस्लामी और सदर ममलिकत की ताकीदात के मुताबिक हैं। इक्तिसादी, सियाहती और सनती नीज खिदमाती सरगर्मियां इस इलाके और साहिलों पर जारी हैं। ये साहिल जो हैं वो एकदम ताज़ा हैं और यहाँ किसी तरह का कोई काम नहीं हुआ था। कुछ बरसों से यहाँ काम हो रहे हैं। इस इलाके के लिए फ़िशरीज़ डिपार्टमेंट कायम करने, सनत सियाहत को फ़रोग देने और सनत लगाने न्यू इक्तिसादी बातें हो रही हैं। यहाँ काम करने वाला एक इदारा बंदरगाहों और शिपिंग का इदारा है। इस इदारे ने सिस्तान और बलूचिस्तान के मशरकी और मगरबी सवाहिल पर कुछ काम किए हैं। यहाँ पर मौजों का जोर तोड़ने के लिए कुछ रुकावटें लगाई गई हैं। ये कसीरुल मकासिद मौज शिकन है। इसके अलावा यहाँ बेशतर सियाहत और फिशरीज़ के ज़िम्न में सरगर्मियाँ जारी हैं। इसके अलावा जो सरगर्मियाँ एजेंडे पर हैं उनमें पेट्रोकेमिकल और कश्तियों के स्क्रैप का नाम लिया जा सकता है। ये बड़े अच्छे कामों में एक है। इसकी एडेड वैल्यू भी है और इससे बड़े पैमाने पर रोज़गार भी फराहम होगा। अलबत्ता हमसाया ममालिक ये काम कर रहे हैं। इन हमसाया मुल्कों में हम हिंदुस्तान और बांग्लादेश का नाम ले सकते हैं। अलबत्ता इन मुल्कों का काम नहायत रवायती है। हम ये कोशिश कर रहे हैं कि इस कन्वेंशन के असास पर जो शीबर साइकर की बहस में मंजूर किया गया था, और ईरान चूंकि वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पोर्ट्स का रुकन भी है, लिहाजा हम ये कोशिश कर रहे हैं कि चूंकि हमारे पास बहुत ज़्यादा बहरी जहाज़ हैं तो हम अपने मुल्क के अंदर ही अपने जहाज़ों को स्क्रैप में तब्दील कर सकें। आज इस समंदर से -16 की गहराई तक मट्टी निकाली गई है, जिसके नतीजे में 70,000 टन से ज्यादा के जहाज यहाँ पर लंगर अंदाज हो सकते हैं। ये बड़ा अच्छा मौका है। जब बंदरगाह को तौसी दी जा रही है तो इसकी ज़रूरतों में से एक रेलवे नेटवर्क का फरोग है जो नागुजीर है। बड़ी खुशी की बात है कि गुज़श्ता बरस से इस सिलसिले में अच्छी पेशरफ्त हुई है और इस शोबे में काम करने से 100 किलोमीटर रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर मुकम्मल हो जाएगा और इस इलाके के लिए रोशन मुस्तकबिल की नवीद देगा। चाबहार और चाबहार का आज़ाद इलाका जो कीश और किस्म की तरह कही है, यहाँ कुदरत ने बड़े अच्छे मौके फरहम किए हैं। एक तो समंदरी है और उसमें आबी हयात है। हम आज़ाद इलाके में मछलियाँ पालने की कोशिशों में लगे हुए हैं क्योंकि इस ज़मीन में यहाँ खासी तवानाई मौजूद है। यहाँ पर बहुत अच्छी फसलें उगती हैं। माजर आबाद और बाहू कलात में बड़ी तरकारियों की फसल बहुत ही उम्दा होती है। साल के बाद मौसमों में हम इन फसलों को बरामद कर सकते हैं। ये इलाका दरअसल मुल्क का मशरकी दरवाज़ा है और इसे नगीन करार दे सकते हैं। यहाँ से हम अपने हमसाया मुल्क जैसे पाकिस्तान, मुत्तहदा अरब अमारात और ओमान को मुख्तलिफ अशिया बरामद कर सकते हैं और ये सारी नियमतें खुदा दाद है। در کشورهایی که همجوار ما هستند مثل پاکستان محترم ناظرین ہم آپ کو چابہار بندرگاہ کے مختلف حصوں سے آپ کو خاص رپورٹ کے ساتھ آپ کے خدمت میں حاضر ہیں گزارش ہے کہ اس رپورٹ میں مزید ہمارے ساتھ رہیے گا
سرمایه گذاری که یقیناً وہ سرمایہ کاری جو ملک میں انجام پا رہی ہے اور مجموعی پالیسیاں جن پر جناب صدر نے بارہا اپنے انٹرویو اور داخلی اور غیر ملکی اجلاسوں میں تاکید کی ہے، یقیناً ون ون پوزیشن کی حامل ہیں۔ بہرحال یقیناً یہ سرمایہ کاری کی جائے گی، کیونکہ جو معاہدے ہوں گے وہ یقیناً مفید واقع ہوں گے، اور جب ان پر عمل کیا جائے گا تو ان سے ملک اور ملت کو فائدہ پہنچے گا، اور اس کے علاوہ پرائیویٹ سیکٹر سے بھی چابہار کو خوب فائدہ پہنچے گا، اور سب لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ ملک کو بھی فائدہ ہوگا، قوم کو بھی فائدہ ہوگا، اور یہ بندرگاہ کا پروجیکٹ اس بات کا سبب بنا ہے کہ ہم یہاں تک ریلوے لائن بھی تیزی سے بچھانے کی کوشش کریں۔ گزشتہ برس ریلوے لائن بچھانے کا کام شروع کیا گیا تھا، اور ایک سال قبل اس کا سنگ بنیاد رکھا گیا تھا۔ تقریباً اس منصوبے کو 2 برس ہو رہے ہیں اس ریلوے پروجیکٹ کو شروع کیے ہوئے۔ جی ہاں، ریلوے لائن سے بھی جو میں نے عرض کیا کہ 88 ملین ٹن کا سامان ٹرانسپورٹ کرنے میں مدد ملے گی۔ آپ جانتے ہیں کہ ریلوے لائن عظیم مقدار میں مصنوعات کی ٹرانسپورٹیشن میں مدد دیتی ہے، اور اب ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ یہ سامان ہمارے اچھے گاہکوں کے ہاتھوں تک پہنچے گا یا پھر اسے ٹرانزٹ کیا جائے گا دوسرے ملکوں تک۔ ہم اس بات کی امید کرتے ہیں کہ یہاں جو سرگرمیاں انجام دی جا رہی ہیں، جن منصوبوں پر کام ہو رہا ہے، وہ اپنے مقررہ وقت میں مکمل ہو جائے گا اور مثمر ثمر واقع ہوگا، اور علاقے کو اس سے اقتصادی طریقے سے فائدہ پہنچے گا، اور اس سے روزگار کے مواقع بھی فراہم ہوں گے، اور اس طرح ملک کی ضرورتوں کا ایک حصہ پورا ہوگا۔ انشاءاللہ اس پروجیکٹ پر عمل درآمد سے جو تشویشیں ہیں وہ ختم ہوں گی۔ بتونیم انشاءالله با تحقق این پروژه ها در واقع بهش برسیم۔ میرے خیال میں یہ بڑا اچھا موقع ہے کہ نئی نگاہ سے ایران کو دیکھیں، بالخصوص ان علاقوں میں جن میں مختلف طرح کی سرگرمیاں انجام دی جا رہی ہیں۔ ان علاقوں میں ہم مکران کے نہایت ہی خوبصورت اور دل نواز اور لمبے چوڑے ساحلوں کی طرف اشارہ کر سکتے ہیں۔ یہ ساحل سیاحت کے لحاظ سے ابھی تک ناشناختہ تھے اور ایرانی بھی ان سے واقف نہیں تھے، اسی بنا پر ان ساحلوں کو نئے ساحل قرار دے سکتے ہیں۔ مکران کے ساحل دیگر ساحل سمندر سے الگ ہیں۔ ان ساحلوں کے اطراف و اکناف میں آپ ایسی متنوع چیزیں دیکھ سکتے ہیں جو کسی دوسرے مقام پر آپ کو نظر نہیں آ سکتی۔ مثال کے طور پر یہاں چھوٹے چھوٹے پہاڑی ٹیلے دیکھنے کو ملتے ہیں، یہاں پر ہرا کی بیلیں ہیں جو اپنی نوعیت میں انفرادی حیثیت کی حامل ہیں۔ ان ساحلوں پر آپ تیزی سے اچھل کود کرنے والی ڈالفن مچھلیاں بھی دیکھ سکتے ہیں جو بے مثال منظر پیش کرتی ہیں۔ یہ ساری چیزیں ہمارے لوگوں کے لیے نئی ہو سکتی ہیں۔ مردم با توسعه فرودگاه هامون و فرودگاه هم میتونه در این بخش یکی از فرصت های جدید باشه۔ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ چابہار میں دریا امید نامی جہاز سازی کا کارخانہ علاقے کو ترقی دلانے اور روزگار کے مواقع فراہم کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس کارخانے میں بنیادی طور سے جہاز، سمندری پلیٹ فارم، ماہی گیری کی کشتیاں اور سمندر کی تہ سے کیچڑ نکالنے والے جہاز بنانا ہے۔ اس وقت اس کارخانے میں جہاز بنائے جا رہے ہیں۔ یہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کا ایک پروگرام ہے۔ یہاں سیلو بھی بنائے جاتے ہیں، اس کے علاوہ موت شکن دو شاخے بھی بنائے جاتے ہیں۔
ہم اس وقت آرامش نامی گہرا حوض بنا رہے ہیں جس میں جہاز اتارے جا سکتے ہیں۔ مجموعی طور سے یہاں جہاز سازی کی سرگرمیاں جاری ہیں جن سے جہاز سازی کی صنعت میں توسیع آ رہی ہے۔ ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس کارخانے میں بڑے بڑے منصوبوں پر عمل کر سکیں۔ اس سے علاقے کو فائدہ ہوگا، اس سے روزگار کے مواقع فراہم ہوں گے، اس سے ترقی ہوگی، کیونکہ جو جہاز ٹرانسپورٹیشن کا کام انجام دے سکیں اور سمندری ٹرانسپورٹ میں ممد و معاون ثابت ہوں، ان سے پورے صوبے کو فائدہ ہوگا۔ فعالیت‌های دیگه‌ای که تو بندر شهید بهشتی شالا براش برنامه‌ریزی داریم، ہم نے شہید بہشتی بندرگاہ میں مختلف طرح کے منصوبوں کے پروگرام بنا رکھے ہیں۔ پیٹرو کیمیکل پروڈکٹس کی بات ہو رہی ہے، البتہ یہ منصوبے بندرگاہ کے اس پروجیکٹ سے باہر ہیں۔ اسی طرح جیٹیوں کا منصوبہ ہے جو انشاءاللہ پرائیویٹ سیکٹر کو دیا جائے گا، نجی سیکٹر اس میں سرمایہ کاری کرے گا اور ہم انہیں زر مبادلہ دیں گے۔ اس منصوبے کے تحت ہم سالانہ پیٹرو کیمیکل اشیاء کی 23 ملین ٹن برآمدات بھیج سکتے ہیں۔ پیٹرو کیمیکل مصنوعات کا ایک بڑا حصہ سیال صورت میں ہوگا اور دوسرا حصہ جو تقریباً 30% ہوگا خشک ہوگا، اور ان مواد کو ہماری بندرگاہ سے برآمد کیا جائے گا۔ چابہار بندرگاہ میں جو سرمایہ کاری کے کام ہو رہے ہیں ان کی مالیت 135.60 لاکھ ارب ریال ہے۔ یہ پیسہ پیٹرو کیمیکل صنعت میں لگایا جا چکا ہے۔ ایک اور پروجیکٹ پانی میٹھا بنانے کا ہے، یعنی ڈی سلائنیشن کا پلان ہے۔ اس کے علاوہ افغانستان کے لیے تیل کی سپلائی ہے، اس کی تیاریاں بھی ہو رہی ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ اس سال کے آخر تک یہ سارے کام مکمل ہو جائیں گے اور ہم ایک دو معاہدے بھی کر لیں گے۔ اس کے علاوہ بنکروں کے منصوبے ہیں، یعنی ہم سیمنٹ کے بند گودام بنانے کا منصوبہ رکھتے ہیں۔ یہ گودام میکانائزڈ ہوں گے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ٹرکوں کے ٹرمینل کا منصوبہ ہے جو بندرگاہ سامان لے کر آتے ہیں۔ یہ بندرگاہ کے لیے اہمیت رکھتا ہے اور انشاءاللہ اس سال کے اختتام تک اسی سلسلے میں ایک دو معاہدے بھی کر لیے جائیں گے۔ ہماری بندرگاہ خوب ترقی کر رہی ہے اور ملک میں سیاسی لحاظ سے بھی اچھے کام ہو رہے ہیں، اور اگر ہم ایک اچھا اور جامع ایٹمی معاہدہ کر لیں تو آپ دیکھیں گے کہ پابندی ہٹنے کے بعد جو مقامات سب سے پہلے فعال ہوں گے وہ بندرگاہ ہوں گی۔ شاید دوسرے مقامات پر پابندیوں کا خاتمہ فوری اثر انداز نہ ہو، لیکن بندرگاہوں پر اس کے فوری اثرات پڑیں گے، کیونکہ پورٹ ملک میں داخل ہونے کے اولین راستے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ صورتحال، یعنی 10H جو اس وقت ہے، آئندہ مہینوں میں اس میں اضافہ ہوگا، اس بندرگاہ پر اتارے جانے والے سامان میں بھی اضافہ ہوگا، اور یہ کہ اس جگہ سرمایہ کاری کرنے والوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہو جائے گا۔ مکانی اس کے اولین نقطۂ ورودی مرزی کشور کے فعال خواہ شد۔ یہ رپورٹ ہم نے آپ کے لیے صوبہ سیستان و بلوچستان کا خوبصورت بندرگاہ چابہار سے تیار کیا ہے۔ امید ہے کہ ہماری یہ رپورٹ آپ سب کو پسند آ گیا ہوگا۔ سید حسام الدین مہاجری، سحر عالمی نیٹ ورک، چابہار۔